میانوالی کے نموائی علاقہ وا بچرا میں کیم شہین پبلک اسکول کے نام سے ایک تعلیمی ادارہ چل رہا ہے، جس کے پرنسپل محمد یعقوب میانہ نے ایک نوجوان عورت کو اسکول میں لا کر ماہ رمضان کے تقدس کو پامال کر دیا اور وہاں اخلاقی جرم کا بھی ارتکاب کر بیٹھا، جس کی ویڈیو منظر عام پر آ گئی۔ واضح رہے کہ یہ اسکول گرلز ڈگری کالج وا بچرا کے آمنے سامنے ہے۔ اس واقعے پر شہریوں میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے کہ یہاں پر آنے جانے والی بچیوں کی عزت کیسے محفوظ ہوگی، جس کے بعد ڈی سی میاں والی نے اس واقعے کا نوٹس لے لیا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ ولی شاہ، راز 24 نیوز، میاں والی۔